अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इमरान याकूब खान साहब के साथ व्यू पॉइंट से मैं हूं ज़ैनब जतोई। नाजरीन, प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे दोहा में होने वाले मुज़ाकरात के नतीजे में पाकिस्तान और अफ़गान रजीम के मबैन जंग बंदी और पायदार अमन के क़याम का मुआहिदा तय पा गया है। इसके अलावा प्रोग्राम में बात होगी भारत की जानिब से एक दफ़ा फिर पाकिस्तान को धमकी दी गई है और कहा गया है कि पाकिस्तान का हर इंच अब ब्रामोस की रेंज में है। भारत की जानिब से धमकी क्यों दी गई है, इसके पीछे क्या बैकग्राउंड है, इस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से भी कहा गया है कि अफगान मुहाजिरीन को वापस करने के हवाले से कोई लायहामल तय किया जाए। प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में बात करेंगे पीपी ने नून लीग के वादे पूरे करने के हवाले से 1 महीने का अल्टीमेटम दिया है और इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान और अफगान रजीम के दरमियान अमन मुआहिदा हो गया है और दोनों मुल्क आने वाले दिनों में बाहमी फॉलो पर मुलाकातें भी करेंगे और दोहा मुआहिदे का खैर मकदम किया जा रहा है। इस पर बात करेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर, दिफाई तज्जियाकार, साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला हमारे साथ मौजूद हैं। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या कहेंगे आप पाक अफगान रजीम मुआहिदे के बारे में, आपकी क्या राय है? जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत खुशाइंद बात है और हमको कतर का और तुर्किया का जो उनको शुक्रिया अदा करना चाहिए कि उन्होंने दो पड़ोसी मुसलमान मुल्कों को आपस में बिठाकर और ये सीज फायर कराया। और ये तो अल्लाह की का हुक्म है कि जो दो लोगों में सुलह कराए तो वो बहुत बड़ा सवाब है। 2 मुल्कों में सुलह कराने जिससे बहुत लोगों की जानें बच रही हैं। बिल्कुल। तो ये खुशाइंद बात है और ये खुशाइंद बात आगे ये है कि ये जो है डायलॉग आगे जारी रहेगा, क्योंकि सीज फायर का मतलब तो यह है कि आपने रोक दिया और फायर करना। जो वहाँ लोग हैं उनको क्या करना है या उनके जो स्लीपर सेल हैं पाकिस्तान में वो क्या कर रहे हैं और आइंदा क्या हिंदुस्तान की वो शय पर कोई और कार्रवाई तो नहीं करेंगे। तो ये फॉलो अप मीटिंग्स होनी है और काफी बातें तय पानी है तोरखम के रास्ते के लिए और चमन और गुलाम अली के रास्ते के लिए। तो देखे ना, बात यह कि हमको खाली इनके साथ हॉस्टिलिटीज खत्म नहीं करनी, हमने इनके साथ मोहब्बत भाईचारा के रास्ते के दोस्ती कायम करनी है। बिल्कुल। वी शुड अल्टीमेटली जो है वी शुड कीप मूविंग। जो साइन है इनके साथ एक माहिदा अमन और दोस्ती का, जिसपे हम जो है ना इनके इलाका डेवलप हो, इनके इलाके के थ्रू हम जाए जो है सेंट्रल एशिया की तरफ। जनरल साहब गुजारिश ये है कि ये जो आप फरमा रहे हैं बिल्कुल बजाय बड़ी खुशाइंद बात है, लेकिन असल वजह तनाज़ा तो ये है कि जो तालिबान रजीम के होते हुए टीटीपी वहाँ से जो यहाँ पे कार्रवाइयाँ कर रही है या फितना तो हिंदुस्तान के ज़रिए से जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, तो पाकिस्तान का तो सारा जोर उस पे है कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। लेकिन तालिबान रजीम ने पाकिस्तान से उनकी मुसद्दका तफसीलात मांगी हैं कि आप दें। तो पहले भी तफसीलात तो कई दफ़ा दी जा चुकी हैं। आप माशाल्लाह क्योंकि वज़ीर दाखिला भी रहे हैं, आप फौजी बैकग्राउंड भी है माशाल्लाह, आप सारे मामलात को समझते हैं, तो हम आपसे समझना ये चाहेंगे कि क्या आपके ख्याल में एक दफ़ा फिर उन्हें ये चीज़ें दे भी दी जाएं तो वादा पूरा करेंगे वो? देखिए बात यह है, मेरी मुल्ला उमर से भी 3 मुलाकातें हुई थी। देखिए उनके लिए इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि उनका पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये लोग जो हैं हमारे साथ, इन्होंने वॉर ऑन टेरर में अमेरिका के खिलाफ जंग की है, इनके भाई बंद यहाँ पर शहीद हुए हैं और ये हमारे पास ही यहाँ पर हैं। यहाँ तक तो बात सही है, लेकिन आगे इसका मतलब क्या है कि अभी आप पाकिस्तान पे हमले शुरू करते हैं फॉर वट एवर रीजन, कोई सियासी चाहते हैं कि फाटा जो है रिस्टोर हो या ड्यूरेंट लाइन का आपको मसला है या कुछ और है, तो इसका मतलब ये कि पाकिस्तान पे हमले शुरू करते हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पर, हमारे लोगों को आके मारे, ये तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो दूसरी बात वो ये कहते हैं अपना तालिबान रजीम के, हाँ जी हम कोशिश कर रहे हैं, हमने ये किया है तो वो किया है। अब कहते हैं मुसद्दका जगह बताएं। मुसद्दका जगहें तो भी हमारी एयरफोर्स ने वहाँ जहाँ जहाँ पर मुसद्दका इत्तलात थी हमारी इंटेलिजेंस की, वहाँ पर प्रिसाइज हमले किए हैं। जहाँ गुल बहादुर का पूरा कैंप तबाह किया गया है, उनके काफ़ी जो है दहशतगर्द पाकिस्तान वाले मारे गए हैं। तो ये तो उनको पहले भी पता है, उनकी अपनी भी इंटेलिजेंस है, उनका तालिबान का नेटवर्क तो पूरे मुल्क में फैला हुआ है। पाकिस्तान ने भी उनकी मदद की है और उनको पता है कहाँ लोकेटेड है वो लोग। तो उनको डिसआर्म करना जरूरी है, उनको बताना जरूरी है कि भाई जहाद खत्म कर दो, बस अभी ये जहाद नहीं है, ये फिसाद है, इसको खत्म करो।
تو उनको मजबूती दिखानी पड़ेगी और अब उनको उम्मीद है कुछ समझ आई होगी कि हिंदुस्तान से मत लें। लेकिन जनरल साहब अभी जो आपने स्ट्राइक्स का जिक्र काफिर मुल्क के साथ मत कोऑपरेट करें मुसलमान मुल्क को मारने के लिए। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, आपने अभी जो जिक्र किया पाकिस्तानी स्ट्राइक का, तो काबुल में जो BLA का हेडक्वार्टर था वहाँ स्ट्राइक की गई। इसी तरह कंधार में जो इनका था फितरतुल हिंदुस्तान का मामला, वहाँ स्ट्राइक की गई। तो पाकिस्तान ने तो ये सारे जगहों पे तो मुसद्दका ही थी ना जगह जहाँ पे उन्होंने में हुई, बहुत जगहों पे हुई। जी जी, ये बहुत जगहों पे जो हुई है, तो ये तो सारा पाकिस्तान ने तो करके उन्हें बता दिया। लेकिन मामला ये है कि वो दूसरे जो हैं, पहले मिसालें हैं अफगानिस्तान में कि जिस तरह से मुख्तलिफ तंजीमों को उन्होंने यहाँ से शिफ्ट किया, जैसे चीन के मुतालबे पे उन्होंने अमल किया, तो उसी तरह वो यहाँ से तालिबान जो हैं TTP के लोगों को यहाँ से क्यों कहीं दूर नहीं भिजवाते वेस्ट की तरफ, इस पे वो अमल क्यों नहीं करते? जी हाँ, ये पाकिस्तान की तजवीज़ है कि इनको नंबर 1 डिसआर्म करो, इनसे हथियार ले लो। जी सर। तो अमरीकों ने बड़ा जखीरा हथियारों से आपने इनको हथियार इशू किए हुए हैं, और नाइट विजन डिवाइसेस, रॉकेट लॉन्चर, वो सब वापस लो और इनको पाकिस्तान की सरहद से दूर ले जाओ। तो और इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शन रखो, अपने लोग इन पर बैठा के रखो कि कोई आदमी हथियार नहीं उठाएगा, कोई आदमी पाकिस्तान की तरफ नहीं जाए, क्योंकि वो बगैर हथियारों के भी पाकिस्तान में क्रॉस करके आ सकते हैं। यहाँ भी उनके जो हमदर्द हैं हथियार वो उनको दे सकते हैं, फिर तबाही बचा सकते हैं। बिल्कुल सर, आपने बड़ी दुरुस्त बात कही है कि बिल्कुल इनको रिलोकेट करना चाहिए। और वज़ीर हनीफ अब्बासी साहब ने भी इंकशाफ किया है कि तालिबान हुकूमत से 13 लोग इराक के जरिए भारत से फंडिंग ले रहे हैं। तो इस इंकशाफ पर आप क्या कहेंगे, क्या कुछ बड़ा होने वाला है? देखिए क्या बड़ा होगा, ये हिंदुस्तान तो इस काम में अभी से नहीं 25-30 साल से लगा हुआ है। कॉन्सुलेट खोले हुए थे पाकिस्तान की बॉर्डर के साथ और वहां से रिक्रूटमेंट करके भेज था। आपको पता है वो बंदा जो इनका नेवी का पकड़े हुआ है वहां बलूचिस्तान के अंदर, कलभूषण। तो ये कोई बात छुपी हुई नहीं है, ये बात तो जाहिर है कि हिंदुस्तान कर रहा है। और अभी मुत्तकी साहब इतने लंबे दौरे पे गए, उससे पाकिस्तान को तशवीश हुई है। तो अब इनको सोचना चाहिए, एक फैसला, एक घड़ी अफगानिस्तान के लिए आन पहुंची है कि आपने अमन से रहना है कि हमेशा की तरह 40-50 साल की तरह झगड़े ही करते रहना है, सब पे हमले ही करते रहना है, गुरिल्ला वॉर ही करते रहनी है, कि आपने को अपने मुल्क को डेवलप करना है, कोई अमन लाना है, कोई एजुकेशन करनी है और चीज़ों को तवज्जो देनी है। ये उनको समझने की बात है, ये फैसले की घड़ी है। ये सर आपने 2-3 दफ़ा अपनी गुफ्तगू में ये जिक्र किया कि उनको ये समझना होगा या उन्हें समझना चाहिए। अब तो वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने भी ये कहा है कि जी फितरतुल हिंदुस्तान और दहशत गर्दों का मुकम्मल सफाया ही अमन की ज़मानत है, उसके बगैर अमन नहीं हो सकता। तो आप चूँकि इस सारे अमल में भी शामिल रहे, जैसे आपने अभी खुद भी जिक्र किया कि मुल्ला उमर से भी आपकी 3 दफ़ा मुलाकात हुई, उसके अलावा भी तालिबान लीडरों से आप कई दफ़ा मिले, तो आप उनकी क्योंकि साइकी को समझते हैं, तो आसान अल्फाज में ज़रा हमारे नाज़रीन को ये समझा दें कि क्या आपको ऐसा महसूस होता है कि अफ़गान जो इस वक्त तालिबान रजीम है वो इस मुआहदे पे अमल करते हुए जो है ना पाकिस्तान के साथ अपने वादे पूरे करेगी? वादे पूरे करने की कोशिश करेगा और गालिबन वो कहेगा कि मैं इस पोजीशन में नहीं हूं कि हर आदमी जो है जो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई करता है, TTP का या कोई और, कि मैं उन सबको जो है हंट डाउन कर सकूं या पकड़ सकूं। लेकिन मैं कोशिश करूंगा इस बात की कि पाकिस्तान की तरफ लोग न जाएं और उनको कोई ना कोई एक्शन तो लेना पड़ेगा अभी, और उम्मीदें लेंगे, ये सामने आ जाएगा, चंद दिनों में आपके सामने आ जाएंगी बातें। अच्छा सर, आखिर में मैं सिर्फ आपसे ये जानना चाहूँगा कि हमारी इतलात के मुताबिक इस मुआहदे में एक शिक ये भी शामिल है कि पाकिस्तान अगर अफगान तालिबान रजीम उनको ना रोक सके तो पाकिस्तान अपनी स्ट्राइक जो है वो इसी तरह से जारी रखेगा। तो अगर पाकिस्तान उन पर स्ट्राइक करता है तो फिर उनका रद्द-ए-अमल क्या होगा? उनका रद्द-ए-अमल तो आपने देख लिया, पाकिस्तान ने स्ट्राइकें भी की, काबुल में की, कंधार में की, पख्तिया में की और बहुत सी जगहों पर जाके हमसे की। आपने रद्द-ए-अमल देखिए, उन्होंने हमारे बॉर्डर्स के ऊपर हमले किए, जत्थे लेकर आए दहशत गर्दों के। पाकिस्तान ने उनको भी बॉर्डर से अपने जो है मशीन गने और तोपखाने की फायर से उनको जो है पीछे हटा दिया।
اور इनके पोस्टों पे कब्जा कर लिया, तो पाकिस्तान ने तो बता दिया कि पाकिस्तान क्या करेगा और करता रहेगा जब तक इसका कला कमा नहीं हो जाता। कब तक अपने मुल्क पर हमले बर्दाश्त करें? क्यों हमारे लोग जो है। अच्छा सर, एक थोड़ी सी जरा बात इस पे भी हो जाए। भारतीय वजीर दिफा जो है राजनाथ सिंह, उन्होंने बढ़क लगाई है कि पाकिस्तान का एक एक इंच ब्रह्मोस जो मिसाइल है उनका उसकी जद में है, उसकी रेंज में है, और ऑपरेशन सिंदूर महज एक ट्रेलर था। तो ये फरमाइएगा कि वो तो कहते हैं पाकिस्तान को पता नहीं आगे क्या हो सकता है, तो अभी तो ट्रेलर बकौल उनके उस ट्रेलर में पाकिस्तान की तरफ से उन्हें इतनी मार पड़ी है, तो अब राजनाथ ऐसे बयान क्यों दे रहे हैं? इसका मतलब तो ये है कि जो ट्रेलर दिखाया है पाकिस्तान ने, पूरी फिल्म पाकिस्तान ने दिखा दी तो इनका तो बड़ा गर्क हो जाएगा। और अब से नहीं, बहुत साल पहले से पाकिस्तान के पास कैपेबिलिटी है कि ये हिंदुस्तान के हर इलाके में पहुंच सकता है। दूर मार मिसाइल हमारे पास मौजूद है, बड़ी एक्यूरेट। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान ने नेवी की जो सबमरीन्स हैं उनमें भी ये कैपेबिलिटी पैदा कर दी है कि वो सेकंड स्ट्राइक कर सके। अगर कोई किसी किस्म का वो हथियार इस्तेमाल करता है ऐसे, तो पाकिस्तान के पास सेकंड स्ट्राइक की कैपेबिलिटी भी है। और इसको हमारे आसिम मुनीर साहब ने बहुत क्लियरली बता दिया कि कुछ नहीं बचेगा आपका हिंदुस्तान के अंदर अगर आपने कोई हरकत की तो। सर इवन लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब ये लोग जंगी मशकें भी भारत कर रहा है, तो वो क्या प्रेशर टैक्टिक हम इसको कह सकते हैं या वाकई को जंग की तैयारी कर रहा है भारत? क्योंकि बड़ी बड़ी भड़कें तो भारत की जानिब से मारी जाती हैं। देखिए जी, बात ये, जंग की तैयारी दोनों तरफ प्रोफेशनल फौज है, स्टैंडिंग आर्मी है, कोई उस वक्त लोग भर्ती करके खड़े नहीं किए जाते, और ये हर वक्त तैयार रहते हैं कि जंग किसी वक्त भी छिड़ सकती है। और जंग के छिड़ने के आसार नजर आते हैं कि फौजें बॉर्डर की तरफ मूव की जाती हैं, उनका राशन मूव होता है, पेट्रोल मूव होता है, टैंक आगे आते हैं, पता चल जाता है। लेकिन अब जो हुआ है सिंदूर में, उसके अंदर तो जमीनी अफवाज है, ना कोई बूट ने कहीं क्रॉस किया, ना कुछ किया। ये तो हमारे मिसाइल थे, ये तो हमारी एयरफोर्स थी। तो ये नया वॉरफेयर शुरू हो गया है कि दूर रहकर भी इनको आप सजा दे सकते हैं। तो वो पाकिस्तान उसके लिए तैयार है। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जो है वो पहली दफ़ा लड़ाका तैयारों पर मुश्तमिल जो पाक फ़ज़ाइया का दस्ता है वो फ़ज़ाई मश्क इंडस शील्ड अल्फ़ा में शिरकत के लिए मुसलसल परवाज़ करके आज़रबाईजान पहुंच गया है। और इस दौरान उन्होंने परवाज़ के दौरान ही हवा में ईंधन बढ़ने का भी अमल नहायत महारत से मुकम्मल किया है। इस सारे अमल पे आप क्या कहेंगे, किस नज़र से आप इस शिरकत को देखते हैं? ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है, बहुत बड़ी, कि पाकिस्तान ने कामयाबी से डेमोन्स्ट्रेट किया है कि उनके पास स्ट्रेटेजिक रीच है अभी। और हमारे अगर हवाई जहाज जो है उनकी ज्यादा दूर तक अपने फ्यूल टैंक पर नहीं जा सकते, तो उनकी एयर टू एयर रिफ्यूलिंग हो सकती है, जो कि बड़ा ही सेंसिटिव और प्रोफेशनल मामला के हवा के अंदर वो जो है जहाज को रिफ्यूल किया जाए। ये पहले चंद मुल्कों के पास ऐसी फैसिलिटी थी, पाकिस्तान के पास भी एक मेरे ख्याल में रशियन ऑयल टैंकर है। तो ये बहुत बड़ी पेशरफ्त था, ये इस दुनिया को सामने बताने के लिए। अब ये इसका मतलब क्या है कि आप जो है अगर उनके रडार को ब्लाइंड कर सकते हैं हिंदुस्तान के, तो रिफ्यूलिंग करके आप कहीं भी पहुंच सकते हैं। तो ये बड़ा अच्छा मुजाहरा किया पाकिस्तान डे बाय डे बहुत आगे जा रहा है टेक्नोलॉजी के मैदान में भी, और हर तरह से पाकिस्तान ने अपना पहला हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट खला में लॉन्च कर दिया है। इस कामयाबी पर आप क्या कहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। ये इस साल तीसरा सैटेलाइट है जो हवा में भेजा गया है, और ये जो है पाकिस्तान के मिलिट्री पर्पज के अलावा सिविल पर्पज जो है, क्रॉप एंड सैलाब एंड ग्लेशियर का पिघलना, इन सब चीजों पे नजर रखेगा। ये बहुत बड़ी पेशरफ्त है कि पाकिस्तान के साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने अपना इस पार्कों में ये तैयार किया है। अच्छी पेशरफ्त है। अच्छा सर, ये फरमाइएगा कि ईरान जो है उसने कहा है कि एटमी प्रोग्राम से मुतालिक दुनिया के किए जाने वाले 10 साला मुआहदे पर वक्त पूरा हो चुका है, तो अब ईरान इस मुआहदे का पाबंद नहीं रहा। क्या आप समझते हैं कि ईरान के एटमी प्रोग्राम को लेके कोई आलमी सतह पे नया तनाज़ा शुरू होने वाला है? देखिए, ये ईरान के साथ इन्होंने एक जो माहदा किया था काफी मुज़ाकरात के बाद, उसको तो उन्होंने फिर ना माना ना यूरोपियन ने और अमेरिकन ने, और ऐलान कर दिया कि हम इसको तोड़ते हैं। तो उसके बाद अभी हमले भी कर दिए, अमेरिकन बमबारों ने भी हमले किए, लेकिन सुना है उनका
جو نیوکلیئر پروگرام ہے، حالانکہ اسرائیل نے ان کے سائنٹسٹ بھی مارے اور ان کی تباہی بھی پھیری، لیکن وہ پھر اس قابل ہو گئے کہ اپنا کام جاری رکھ سکیں، اور وہ جاری رکھیں گے، وہ ان کی بات نہیں سنیں گے ابھی۔ سر کیا امریکہ کوئی کارروائی کر سکتا ہے آگے جا کے ایران کے خلاف؟ جی اب دیکھیے، امریکہ جو ہے، امریکہ سے زیادہ اسرائیل، یہ کسی صورت برداشت نہیں کریں گے کہ ایران کے پاس نیوکلیئر ویپن آ جائے۔ بالکل، کیونکہ آپ نے دیکھ لیا اس وقت جو فلسطین کا صورتحال تھی، کوئی مسلمان ملک آگے نہ بڑھا ماں سوائے یمن کے، اس نے تھوڑے بڑے جو اس کے چھوٹے ہتھیار تھے ان پہ اسرائیل پہ حملہ کیا، لیکن مضبوط حملہ ایران کی طرف سے ہوا، اور جب قطر سے ان کے اوپر فائر وہاں سے آیا تو انہیں قطر پہ بھی اپنا جو ہے میزائل پھینکے۔ مطلب یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ ایران جو ہے اگر اس کے پاس یہ ہتھیار آ گئے تو وہ تو اسرائیل کو صفحہ ہفتے سے بٹا دے گا، اس لیے وہ نہیں چاہتے کہ کسی صورت میں بنائے ہتھیار، لیکن وہ بھی اس بات پر قائم ہے کہ میں بناؤں گا ضرور۔ لیکن سر پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ تو ایران اور اسرائیل کے درمیان بھی معاہدے کی بات کر رہے ہیں، کیا ایسا کوئی معاہدہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں معاہدہ تو ہو سکتا ہے، کیمپ ڈیوڈ میں ہوا ہے، بعد میں بھی اس کی ریٹیفیکیشن ہوئی ہے، بعد میں بھی اس کی کنفرمیشن ہوئی ہے۔ اسرائیل معاہدہ توڑ دیتا ہے، معاہدہ تو ہوا ہے کہ 2 اسٹیٹس بنیں گی، بیت المقدس میں ہمارا ان کا بھی حصہ ہوگا فلسطینیوں کا، ویسٹ بینک پہ بھی ہوگا، وہ فلسطینی آزاد ریاست ہوگی، غزہ کی پٹی اور ان جگہوں پر۔ وہ کہاں کر رہا ہے؟ وہ تو حملے کر کے غزہ کی پٹی سے بھگا رہا ہے سب کو، ویسٹ بینک پہ بھی حملے کر رہا ہے۔ بالکل تو مانے اگر یہ 2 اسٹیٹ کی ہے اس کو تو پھر امن قائم ہو سکتا ہے۔ اچھا سر، آپ کیونکہ عالمی امور پہ خاص طور پہ گہری نظر رکھتے ہیں، تو یہ فرمائیے گا کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ جو انڈیا ہے ایک بار پھر کو پاکستان پہ حملہ کرنے کی کوشش کرتا ہے یا حملہ کرتا ہے، تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ پاکستان اس کو کس طرح سے جواب دے گا؟ دیکھیں یہ جو جنگ ہوتی ہے یا جھڑپ ہوتی ہے، یہ اس سے سارے انویسٹر گھبرا جاتے ہیں۔ ہندوستان سمجھتا ہے کہ بہت تیزی کے ساتھ وہ ترقی کر رہا ہے، انڈسٹری لگ رہی ہے، بڑی مارکیٹ ہے، تو اگر وہ اس قسم کا جو غلطی اس نے کی ہے اور پھر اتنا زک اٹھائی اور شکست اٹھائی ہے جس سے اس کی بہت دنیا میں سبکی ہوئی ہے کہ یہ تو کاغذی شعر نکلا، یہ بولتا تھا میرے پاس رائفل ہے تو میرے پاس بڑے فوج ہے، لیکن وہ تو مار کھا گیا۔ اب پھر کرے گا تو پھر نقصان ہوگا، تو پھر اس کی ساکھ بالکل ہی بیٹھ جائے گی، پھر بھاگ جائیں گے۔ تو ان کو یہ بات سمجھنی چاہیے، جنگ جو ہے کسی ملک کے لیے اچھی نہیں ہوتی، اور ہندوستان کو تو ہم سے زیادہ بہت نقصان پہنچائے گی۔ بالکل، جنگ کسی بھی ملک کے لیے اچھی نہیں ہوتی ہے، یقینی طور پہ نقصان پھر دونوں طرف ہوتا ہے۔ بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے سے موجود تھے۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر صاحب ہمارے سے موجود تھے اور ہمیں بتا رہے تھے کہ کیا سگنیفیکنس ہے افغانستان اور پاکستان کے درمیان جو امن معاہدہ ہوا ہے، اور ایسے میں خطے میں پیس پیدا کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے پاکستان کی جانب سے، اس کے آنے والے ٹائم میں کیا نتائج ہوں گے۔ ابھی وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، بریک کے بعد بات کریں گے خیبر پختونخوا میں نئی کابینہ کی تشکیل، 8 وزراء کو شامل کیے جانے کا امکان ہے، اس پر بات ہوگی، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان افغانستان کے درمیان جو امن معاہدہ ہوا ہے یہ کتنا لانگ لاسٹنگ ہوگا اور اس پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے کیا کوششیں کی جائیں گی، اس معاملے پر بھی ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہے فواد چودھری صاحب جو کہ سینئر رہنما پی ٹی آئی بھی ہیں، اور ان سے پوچھیں گے۔ فواد صاحب شکریہ آپ کے وقت کا، کیا سمجھتے ہیں امن معاہدہ ہوا ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان، کیا یہ دیر پا ہوگا؟ اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ معاہدہ تو ظاہر ہے کہ اگر آپ اس کی لینگویج دیکھیں تو جو امریکہ اور طالبان کے درمیان معاہدہ ہوا تھا اس سے کوئی بہت مختلف نہیں ہے۔ اس میں بھی طالبان نے یہ شور کرایا تھا کہ افغانستان کی سرزمین کسی تیسرے ملک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی، بٹ ظاہر ہے وہ معاہدہ عمل نہیں ہو سکا۔ 3000 سے زیادہ لوگ اب تک ہمارے شہید ہو چکے ہیں، جن میں زیادہ تر سیکورٹی فورسز کے لوگ ہیں، بالکل اس لیے پاکستان کو کارروائی کرنی پڑی افغانستان کے اندر۔ اب یہ جو معاملہ ہے ایکچولی اٹس فار مور کمپلیکس دین کہ ہم ایک میٹنگ میں کہیں کہ معاہدہ ہو گیا اور چیزیں ہو جائیں گی۔ اسی لیے جو عمران خان ایک بڑے کمپریہنسو ڈائیلاگ کی بار بات کرتے ہیں، اور یہ بنیادی طور کے اوپر تو دیکھیے ایک ٹرائبل لڑائی ہے اور اس کی ایک کمپریہنسو ڈیل ہونا ضروری ہے۔ سیٹلمنٹ کی لڑائی ہے، وہاں پہ قبائل ہیں جو یہاں پہ قبائل جنہوں وہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے ان کی زمینوں پہ گھروں پہ قبضے کیے ہیں، اور یہاں والے ظاہر ہیں ان کو ریزسٹ کرتے ہیں۔
سو اٹس اے ویری کمپلیکس وار آف سیٹلمنٹ جس کو شاید ایک معاہدے سے تو سلوشن نہ ہو سکے، لیکن بہرحال کم از کم یہ ہے کہ پاکستان افغانستان کے درمیان کوئی چیز آگے بڑھی ہے، اور لیٹس سی اس کو پروسیڈ کیسے ہوتی ہے۔ اچھا چوہے صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس دفعہ جیسے آپ نے خود کہا اپنی گفتگو میں کہ پہلے جو امریکہ کے ساتھ ہوا تھا طالبان کا معاہدہ اس میں بھی یہ ملتا جلتا ہی تھا، لیکن اس دفعہ ایک یہ کامیابی سمجھی جا رہی ہے کہ پاکستان نے جو کچھ ڈکٹیٹ کیا، جو کچھ پاکستان کا موقف تھا، وہ ساری جو شکیں ہیں اس میں وہ شامل ہو گئی۔ اور دوسرا کچھ تجزیہ کاروں کا یہ ماننا ہے کہ کیونکہ پاکستان نے پہلے اتنا سخت رسپانس نہیں تھا کیا، اس طرح سے سٹرائکس نہیں کی تھی، تو اس سے بھی وہاں پہ کچھ افاقہ ہوا ہے، اور اب بھی اس میں یہ شک بھی شامل ہے کہ اگر اب بھی وہاں سے ہوگا تو پاکستان یہ سٹرائکس جاری رکھے گا۔ تو اس سارے معاملے کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نا، یہ اب موقف تو پاکستان کا شروع دن سے ہی یہی ہے نا کہ آپ بنیادی شرط تو ایک ہی ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی۔ اب باقی ساری چیزیں تو ظاہر ہے کہ اس کے باقی تو اسی کو سپلیمنٹ کرتی ہیں۔ اب پرابلم یہ ہے کہ اس کے اوپر جو افغانستان ہے وہ عمل درآمد کی ان کی کیپیسٹی بھی ہے یا نہیں ہے، ہمیں نہیں پتا، کیونکہ ابھی تک جو پرابلم آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جی آپ وہ آ کے کہتے ہیں کہ جی ہم تو اس کو نہیں کر پا رہے، اس کو ہم اب اس کے اوپر جو ہے وہ عمل درآمد۔ سو پرابلم یہ ہے کہ یہ ایک بہت بہرحال ایک بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے۔ میں پہلے بھی اس پہ تھوڑا سا مجھے یہ ضرور حیرانی ہے، خواجہ آصف صاحب کو تو دیکھیے افغانستان کے بارے میں اسحاق ڈار ہو گئے، خواجہ آصف ہو گئے، ان کو تو وہ ہینڈز آن نہیں ہے ان معاملات پہ۔ پاکستان میں اگر کچھ لوگ جو سارے مسئلے کے اوپر بڑی کمپریہنسو اوپینین رکھتے ہیں جو نان پولیٹیکل یا پولیٹیکل لوگوں میں، وہ ایک تو بیرسٹر محمد علی سیف ہیں جو میرے خیال میں بہت ان کا نالج ہے، پھر میجر ریٹائرڈ عامر ہیں جو بہت عقل مند آدمی ہیں، بڑا سمجھتے ہیں، پھر محمد صادق صاحب ہیں جو ہمارے اسپیشل ریپرزینٹیٹیو ہیں، ہمارے دورانی صاحب ہیں جو فارمر نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں۔ تو اب مجھے نہیں پتا، کیونکہ آئی واز ایکچولی شاکڈ کہ محمد صادق صاحب بھی ان مذاکرات میں دوحہ میں نہیں تھے، تو پھر آخر پختون لیڈرشپ میں سے کون گیا تھا؟ آپ نے کم از کم خیبر پختونخوا حکومت سے، چلیں آپ کو بڑی نفرت ہے، پی ٹی آئی کا نام برداشت نہیں ہوتا، تو پھر آپ کم از کم کسی اپنے بندے کو لے جاتے۔ اصولاً تو آپ کو بیرسٹر محمد علی سیف کو کے پی گورنمنٹ کو چاہیے تھا نامینیٹ کرتے اور وہ ساتھ جاتے، اسی طرح سے محمد صادق ساتھ جاتے، یہ ان لوگوں سے مشورہ کم از کم ہوتا۔ سو سچی بات یہ ہے کہ ابھی لیکن چوہے صاحب ایک پرابلم یہ بھی ہے نا کہ حکومت کو تو مسائل ہیں، لیکن جب اجلاس میں بلاتے ہیں تو کے پی کے جو نو منتخب وزیر اعلیٰ ہیں وہ اجلاس میں بھی نہیں جاتے، تو یہ بھی تو ایک پرابلم ہے نا کہ دونوں طرف سے کچھ پالیٹکس ہے، کچھ جو ہے وہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے۔ ایون وزیر دفاع خواجہ آصف نے ٹویٹ بھی کیا کہ کئی ڈیلیگیشنز گئے افغانستان لیکن کوئی مسئلے کا حل نہیں نکال سکا، تو نہ تو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں کچھ ہو سکا، نہ ہی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ میں۔ پھر جو اسٹرائکس کے حوالے سے تو پھر جو فواد چودھری سے بات کر رہے ہیں میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ جی سر، دیکھو بات یہ ہے کہ سچی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں تو ڈائیلاگ اتنا برا نہیں تھا، کیونکہ 3 سال امن رہا اور 3 سال ہم نے دیکھا کہ جنگ نہیں ہوئی۔ اس کے بعد اب مسئلہ یہاں پہ یہ آ پڑا ہوا ہے کہ آپ سہیل آفریدی صاحب اجلاس میں نہیں گئے، اور ایکچولی مجھے یہ حیرت ہوئی کہ آپ خود نہیں گئے، آپ کم از کم پھر مزمل صاحب کے بجائے پھر اس میں آپ بیرسٹر سیف کو بھیجتے جو ایک پختون ہے اور ہینڈز آن ہے ان ایشوز کے اوپر۔ اب آپ نے وہاں پہ خود بھی نہیں گئے اور آپ نے بھیج بھی جو ہے وہ مزمل کو دیا جو کراچی سے ہیں، اور ان کو لوگ جو ہے وہ اتنا جانتے بھی نہیں ہیں، مطلب پختون کے ایشوز کے اوپر یا خیبر پختونخوا کے سیکیورٹی ایشوز کے اوپر تو ظاہر ہے مزمل ہینڈز آن نہیں۔ لیکن دوسری طرف پھر یہ ہے کہ آپ جو بڑے اسٹیک ہولڈرز ہیں خیبر پختونخوا میں، وہ دیکھیے نا محمد علی، یہ اپنے ہمارے مولانا فضل الرحمان ہیں، پھر عمران خان ہیں، پھر جے یو آئی اپنا یہ ہے، پی ٹی ایم ہے، اے این پی ہے، ایک بھی تو اسٹیک ہولڈر آپ کے ساتھ نہیں ہے نا۔ بالکل، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے فواز صاحب اس ٹائم سہیل آفریدی صاحب پر بہت بڑی ذمہ داری ہے، کے پی جیسا صوبہ، اتنا کمپلیکیٹ صوبہ، اور آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے پی کی نئی حکومت کے حوالے سے، اور وفاق کے کیا تعلقات آپ سمجھتے ہیں کہ آگے جا کے استوار ہوں گے، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟
نہیں وہ تو دیکھو نا، پہلے ہی آپ نے کہہ دیا کہ وہ تو ٹیررسٹ ہے اور وہ طالبان کے ساتھ ملا ہوا ہے، پھر آپ اس کو روکنے کی کوشش کی، پھر وہ روک نہیں پایا، پھر اس کے بعد آپ کی جو تمام تر ایفرٹس ہیں ان کے خلاف وہ بن گئے، تو ظاہر ہے کہ تعلقات تو شروع میں ہی آپ نے اچھے نہیں رکھے۔ اس کے بعد پھر وہ جب پرائم منسٹر نے مبارکباد کا فون کیا اور انہوں نے کہا میں عمران خان صاحب سے ملنا چاہتا ہوں، تو آپ نے پھر ان کو ملاقات کی اجازت نہیں دی۔ تو اصل میں سچی بات تو یہ ہے کہ وفاقی حکومت میں، حکمرانوں میں کوئی یہ خواہش نظر نہیں آئی کہ پاکستان کو ہم نے نارملائز بھی کرنا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ سے تعلقات اچھے ہیں، سعودی عرب سے اچھے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے پاکستان کے اندر لوگوں کو لفٹ کرانے کی، بات کرنے کی۔ سو اس وجہ سے کوئی ایسا کوئی امید نہیں ہے کہ یہ تعلقات بہتر ہوں گے۔ اچھا سر، یہ فرمائیے گا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے افغان مہاجرین کے حوالے سے جو تجاویز وفاقی حکومت کو بھجوائی ہیں، آپ انہیں کتنا قابل عمل سمجھتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو مہاجرین کا مسئلہ ہے وہ تو واپس ہی جانے ہیں اور ان کو واپس ہی ہونا چاہیے، لیکن مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ چونکہ افغانستان کے اندر اتنا طویل عرصہ ہو گیا ہے، اب یہ لوگ وہاں پہ بے شمار لوگ تو ایسے ہیں جو پیدا ہونے کے بعد گئے ہی نہیں ہیں۔ اب یہ ایک ایکچولی جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں جو افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو آپ نے کیسے سیٹل کرنا ہے پاکستان میں، اور افغان مہاجرین کو کیسے سیٹل کرنا ہے پاکستان میں، یہ دونوں سوالات ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ مجھے پتا ہے کہ جب ہمارے یہ آخر میں بات چیت ہو رہی تھی تو ایک تجویز یہ تھی کہ جو ٹی ٹی پی ہے یہ افغانستان میں ہی سیٹل کر دیں ان کو، اور ان کے بدلے میں اتنے ہی نمبر کے جو افغانستان کے مہاجرین ہیں جو پاکستان میں ہیں ان کو ادھر سیٹل کر دیا جائے۔ تو یہ ایک دوسرے سے جڑا ہوا سوال ہے، اسی لیے عمران خان نے اس کے اوپر بار بار جو بات کہی ہے کہ کمپریہنسو ڈائیلاگ چاہیے، وہ درست اپروچ ہے میرے خیال میں، اور اسی پہ ہی الٹیمیٹلی آپ کو عمل کرنا پڑے گا۔ اچھا چوہدری صاحب، یہ فرمائیے گا کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب نے یہ کہا کہ بند کمروں میں کیے جانے والے فیصلے عوام پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ آپ کے خیال میں ان کا یہ اشارہ کس طرف ہے؟ دیکھیے انہوں نے پہلے بیان یہ بھی دیا ہے نا، انہوں نے بیان دیا ہے کہ ہم اگر افغانستان سے حملہ ہوگا تو اس کو بھرپور جواب دیں گے، اور انہوں نے کہا ہندوستان سے حملہ ہو یا افغانستان سے ہو ایک ہی بات ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے اس کے برعکس بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ دیکھیے ہندوستان سے حملہ ہوگا تو پوری قوم اکٹھی ہو کے لڑے گی، افغانستان کے اوپر حملہ ہوگا تو پوری قوم اکٹھی نہیں ہوگی۔ لیکن انفارچونیٹلی آپ جے یو آئی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے بارے میں چونکہ پولیٹیکل کمپلشن ہے تو آپ ان کے بارے میں تو سافٹ ہیں، اور سہیل آفریدی اور پی ٹی آئی کے اوپر جو ہے وہ آپ کو غصہ زیادہ آتا ہے۔ سو جو بھی بات وہ کر رہے ہیں، انہوں نے پازیٹیو بات بھی کی ہے، اس کا ابھی تک جواب تو انہیں نہیں ملا نا۔ آئی تھنک انہیں جواب جو ہے اس کا ملنا چاہیے، اور آپ جو خیبر پختونخوا کا سب سے بڑا سٹیک ہولڈر عمران خان ہے، اور کوئی دیکھیے میں یہاں پہ بیٹھ کے، آپ یہاں پہ بیٹھ کے، ہم خیبر پختونخوا کے بارے میں تو باتیں کر رہے ہیں لیکن وہاں کے سٹیک ہولڈرز ہی شریک نہیں ہیں۔ فواد چودھری صاحب سے اسی پر بات کریں گے، ابھی وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، بریک کے بعد بات کریں گے وفاق میں بڑی اتحادی پارٹیاں 1 ماہ میں اپنے معاملات ٹھیک کر لیں گی، اسی پر بات ہوگی، اسٹے ود اس۔ ویلکم بیک۔ کے پی میں جو نئی کابینہ تشکیل ہو رہی ہے، اس حوالے سے کب تک اعلان کیا جائے گا فائنل؟ اس سے کیا انٹرسٹ ہے؟ خیبر پختونخوا کی کابینہ کا کوئی انٹرسٹ، لیکن کسی کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے سوائے وہاں پہ جو 4 لوگ بیٹھے ہوئے ایم پی اے، ان کا ہوگا انٹرسٹ۔ لوگوں کو انٹرسٹ یہ ہے کہ سہیل آفریدی عمران خان کی رہائی کے لیے کیا اقدامات کریں گے، اور وہ کیا اسٹریٹجی ان کی علی امین گنڈا پور سے مختلف کیسے ہوگی۔ پاکستان کے لوگوں کا سہیل آفریدی کے ساتھ یہ انٹرسٹ ہے، باقی ان کے ساتھ کابینہ بنائیں نہ بنائیں، کسی کو رکھیں نکالیں، کیا کسی نے کرنا۔ چوہدری صاحب تسی سہیل آفریدی نو بھی جان دیو، خان صاحب نو بھی، تو دسو نا کی اسٹریٹجی بنان گے، کیا تبدیلی ہوگی علی امین گنڈا پور کی؟ آپ دیکھیں نا، پہلے آپ نے علی امین گنڈا پور کو چیف منسٹر کیوں بنایا تھا؟ اس لیے بنایا تھا کہ وہ آپ کو ریلیف دلوائیں گے، یا وہ اب ریلیف دلوانے کے لیے یا وہ انگیجمنٹ کریں گے یا وہ چیلنج کھڑا کریں گے۔ علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ 26 نومبر کے بعد انہوں نے ہتھیار ڈال دیے، انگیجمنٹ کرنے کو وفاقی حکومت ان سے تیار نہیں ہوئی، جس کی وجہ سے میں نے 2 مہینے پہلے ہی بات کہی تھی کہ وہ تو ان کو تو اب جانا پڑے گا اور کوئی اور راستہ نہیں رہ گیا ان کے لیے۔ اب سہیل آفریدی جو ہیں ان کے ساتھ بھی بنیادی تو
امید یہی ہے نا کہ وہ ریلیف دلوائیں گے. اب ریلیف دلوانے کے دو طریقے ہیں, یا وہ انگیجمنٹ کریں یا وہ جو ہے وہ چیلنج کھڑا کریں. زیادہ ان کی جو آئی وڈ سے ابھی تک جو امید ہے عمران خان کی ان سے, وہ یہ ہے کہ وہ وفاقی حکومت کے لیے چیلنج کھڑا کریں گے تاکہ حکومت ان کے ساتھ انگیج کرے. لیکن سر یہ جو اس وقت خیبر پختونخوا کے حالات ہیں اور جس طرح سے افغان بارڈر پہ کشیدگی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے یا اسٹیبلشمنٹ انہیں کوئی چیلنج کھڑا کرنے دیں گے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ تو آپ دیکھتے ہیں نا کہ سہیل آفریدی اس میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. ابھی تو ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کو لایا کیوں گیا ہے. ان کو تو اگر دیکھیں, میں تو سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت کو انگیجمنٹ کی طرف جانا چاہیے, اور اگر میں حکومت کو ایڈوائز کر رہا ہوں تو دیکھیں نا, میں تو یہی کہوں گا کہ آپ حکومت کر رہے ہیں, ملک کو نارمل ہونا چاہیے. اگر روز یہی لگے کہ اب یہ ہو گیا ہے, وہ عذاب ہو گیا ہے, وہ آ گیا, ہر وقت رولا رپا ہی پڑا رہے, تو حکومت آپ نے کیا کرنی ہے. اچھا فواد صاحب, علی امین گنڈا پور صاحب کو ہٹانے کے حوالے سے بھی مختلف قسم کی بیان سامنے آ رہے ہیں. یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ احتجاج کے حامی نہیں تھے, وہ تو مذاکرات کے حامی تھے, اس وجہ سے بانی پی ٹی آئی نے علی امین گنڈا پور کو ہٹوایا ہے. تو اس قسم کی بھی مختلف قسم کی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں. تو علی امین گنڈا پور کو آپ کے خیال میں, آپ کی رائے کیا ہے کہ ہٹانے کی سب سے بڑی وجہ کیا تھی؟ صرف یہی تھی کہ بانی پی ٹی آئی کو ریلیز نہیں کروا سکے وہ؟ میں تو بھی آپ کو جواب دیا نا. علی امین گنڈا پور کو وزیر اعلیٰ کیوں بنایا تھا نا, اسی لیے بنایا تھا کہ وہ ریلیف لیں گے پارٹی کے لیے, عمران خان کے لیے. جب وہ ریلیف نہیں لے سکے, نہ وہ چیلنج کھڑا کر سکے, نہ وہ انگیجمنٹ کر سکے, تو انہیں جو ہے وہ پھر ہٹا دیا گیا. کیونکہ عام جو پی ٹی آئی کا ورکر بھی ان سے ناراض ہو گیا کہ وہ حکومت کی طرف بڑے سافٹ ہیں, اور اس کی وجہ سے ان کو ظاہر ہے پرابلم تو اس وقت پاکستان کا یہ ہے نا کہ جو وفاقی حکومت ہے اس کی طرف سے کوئی دلچسپی ہی نہیں ہے کہ پاکستان کو بھی نارملائز کرنا. اچھا چوہی صاحب, ایک تاثر یہ بھی ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی رابطے تھے اور وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے تھے, اور شاید عمران خان صاحب نے اسی لیے ان کو ہٹا دیا کہ تم تو یہ کہتے تھے کہ میں وہاں سے ریلیف لے لوں گا, لیکن تم کامیاب نہیں ہو سکے. تو اب سہیل آفریدی صاحب. جی سر. درست بات ہے, اسی لیے ہوا کہ علی امین گنڈا پور صاحب انگیج بھی نہیں کر پائے اور چیلنج بھی نہیں کھڑا کر پائے. اس طرح سے سہیل آفریدی صاحب سے بھی یہی امید ہوگی کہ یا تو وہ انگیج کریں, انگیج نہیں کر پاتے تو چیلنج کھڑا کریں. اچھا چوہی صاحب, ایک بڑا ذاتی سا سوال, ابھی آپ نے ذکر کیا کہ اگر آپ حکومت کو ایڈوائز کر رہے ہوتے, تو یہ تو ہم بطور ایک صحافی کے میں تو ذاتی طور پہ یقین رکھتا ہوں کہ اگر آپ ایڈوائز کر رہے ہوتے تو حالات کو بہتر ہوتے, کیونکہ آپ کو ایک سیاسی جو سمجھ بوجھ ہے. لیکن جنہوں نے تسی سر ایڈوائز کر رہے سو انہوں نے بھی نہیں, وہ بھی نہیں مان رہے. تو یہ کیا وجہ, ہماری سیاسی جماعتوں کا یہ مزاج ایسا کیوں ہے کہ پولیٹیکل وزڈم والے لوگوں کو پسند نہیں کیا جاتا بلکہ اشاروں پہ لوگوں کو پسند کیا جاتا ہے؟ وہ تو آپ دیکھیں گے نا ابھی سوشل میڈیا کے اوپر جو ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ نواز شریف صاحب کی جیل کا مینیو کیا تھا اور عمران خان کا مینیو کیا ہے, تو اسی سے ہی آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ہماری سیاست جو ہے وہ کس قدر نیچے جا چکی ہے. یعنی جیل کے اندر بھی جو لوگ ہیں ان کو بھی یہ جھگڑا چل رہا ہے کہ ان کی تکلیفوں میں اضافہ کیسے ہونا چاہیے. نواز شریف صاحب بھی جیل میں تھے, تو سچی بات یہ ہے کہ ہر ممکن ایڈوائز اور منت کر لی کہ آپ انہیں جیل میں ہم نہ رکھیں, ان کو ان کے گھر میں رکھیں. مریم نواز کو جیل بھیجنے کے پی ٹی آئی کے اندر بہت لوگ میرے سمیت حق میں نہیں تھے. ہم کہہ رہے تھے انہیں ادھر رکھیں, جاتی عمرہ میں رکھیں, جیل میں رکھیں. اب عمران خان کو جو جیل میں جو ظلم ہو سکتا ہے ان کے اوپر کیا جا رہا ہے, لیکن باہر لوگ جو ہیں وہ نون لیگ پہ بہت بڑا لوگ ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو 5 اسٹار ہوٹل میں رہ رہے ہیں, تو آپ خود جا کے رہ لیں, پھر دیکھ لیں 5 اسٹار ہوٹل. اچھا فواد صاحب, آپ کی وزڈم کیا کہتی ہے؟ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کو جو ہٹایا گیا ہے, سمجھتے ہیں کہ یہ ایک درست فیصلہ تھا پاکستان تحریک انصاف کا, اور پی ٹی آئی کے لیے آگے جا کے کچھ راہ ہموار ہو سکتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی ریلیز ہو سکتے ہیں, کوئی ایسا آپشن آ سکتا ہے آگے جا کے؟ دیکھو عمران خان کے اور پی ٹی آئی کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں تھا نا. علی امین گنڈا پور کو رکھنے کا کوئی جواز ہی نہیں رہ گیا تھا. جب انہیں جس بنیادی مرکز کے لیے, جس بنیادی مقصد کے لیے لگایا گیا تھا, جب وہی پورا نہیں ہو رہا, تو مجھے بتائیں نا ان کو رکھ کے کتنے نفلوں کا ثواب تھا. ظاہر ہے کہ ان کو ہٹانا جو ہے وہ اس کے علاوہ کوئی اور چارہ جو ہے وہ نہیں تھا. اور اب سہیل آفریدی کو لا کے پی ٹی آئی کی کم از کم جو ایک کے پی کی پارٹی ہے وہ تو یونائٹ ہوئی ہے, اور
अब अगला मरहला हम देखते हैं कि वो उसमें चैलेंज दे पाते हैं या नहीं दे पाते। अच्छा चौधरी साहब, आखिर में सिर्फ ये फरमाइएगा कि पीपल्स पार्टी ने हुकूमत को वादे पूरे करने के लिए एक बार फिर 1 महीने का टाइम दे दिया, तो आप क्योंकि दोनों जमातों को समझते हैं, ये फरमाइएगा कि क्या दोनों इत्तेहादी 1 माह में अपने मसले हल कर लेंगे या इससे तनख्वाह ते नौकरी करेंगे? नहीं, पीपल्स पार्टी ने अपनी तनख्वाह में इजाफा करवा लिया है और अब वो कश्मीर की हुकूमत जो है वो भी पीपल्स पार्टी को मिल रही है, जिस पे ज़ाहिर है उनका कोई हक नहीं है अदरवाइज। तो उन्होंने जो है वो इस रोलर पर डाल के और नखरे शखरे करके तो उन्होंने अपनी तनख्वाह बढ़ा ली है। और अब पीपल्स पार्टी को आप देखेंगे कि अगले 10-15 दिनों में ही PTI का वज़ीर-ए-आज़म जो है, पीपल्स पार्टी का वज़ीर-ए-आज़म जो है वो आपको कश्मीर में नज़र आएगा, विच इज़ सो अनफॉर्चुनेट। हमारी सियासत में एक और जो है आप समझेंगे एक स्टेप और नीचे जाएगी इस सारे अमल। बिल्कुल, देखना यह है कि इन तमाम तर तब्दीलियों का मरकज़ पर क्या असर पड़ेगा। पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान जो रिफ्ट सामने आ रही है, 1 महीने का अल्टीमेटम दिया गया है पीपल्स पार्टी की जानिब से, क्या ये सिर्फ प्रेशर टैक्टिक है या इसके पीछे कोई और वजूहात हैं? फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, शुक्रिया फवाद चौधरी साहब। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।